بسم اللہ الرحمن الرحیم جس کلمے میں واؤ یا علی یا اور وہ الف ہو جو واؤ اور یا میں سے کسی ایک سے قلب ہو کر آیا ہو تبدیل ہو کر آیا ہو تو اسے معتل کہتے ہیں یہ آپ کو کل معتل کی تعریف آپ کی خدمت میں عرض کر دیا اب جا کے معطل کی تین قسمیں ہیں ان تین قسموں کو بیان کرنے سے پہلے درس نمبر چار میں ایک استفاع ہوا ہے وہ استفاع یہ ہے کہ برسن <سلام> <سلام> کے لیے آپ کے گوشت گزار کر رہا ہوں کہ برسنون کا معنی شعر کا بن ہے اور ترن کا معنی صندوقچہ ہے یاد رکھنا ہے اجتبا نہ کر جائے کرتا یہ خماسی مجرد کا ہے میں نے پھر سے اجتبا آپ کو بتا دیا ہے نائی کمی ترن صندوقچہ کو کہتے ہیں برسن شہر کا پنجا اب آ جائے آج کے سبق میں فرماتے ہیں معطل کی تین قسمیں بس اگر حرف اللہ بجائے فاوت عرا معتل الفا و مثال خوانان بس اگر حرف اللہ فا کی جگہ میں ہو تو آن را معتل الفا و مثال اسے معتل الفا اور مثال کہتے ہیں چون وعد و وعدا دو مثالیں دیئے ایک اسم کے لیے اور ایک فیل کی مثال دی جی ہے وعد فعل کے وزن پہ ہے اور وعدہ یہ فعلہ کے وزن پہ ہے آپ سے کوئی بھی پوچھے وعدہ یہ ہفتہ اقسام میں کیا ہے تو آپ نے کہنا ہے معتل الفا اور مثال واؤ اگر فا کلمے کی جگہ میں واو ہو تو اسے واو کہتے ہیں اگر فا کلمے کی جگہ میں حرف علت یا ہو تو اسے مثال یائی کہتے ہیں اب وعد و وعدہ یہ مثال واوی ہے یسر و یسرا کیا ہے یا المیسر و یسرہ یہ کیا ہے مثال یائی ہے تو پس آپ کو پتہ ہونا چاہیے کسی بھی کلمے کے شروع میں واو اور یا ہو فا کی جگہ میں ہو اور کہیں نہ ہو تو اسے الفا اور مثال کہتے ہیں اب واو ہو تو مثال واوی ہی کہتے ہیں یا ہو تو مثال یا ہی کہتے ہیں ان کا معنی وعدہ کرنا ہے وعدہ اس نے وعدہ کیا و اگر بجائے عین اگر حرف علت عین عین الفیل کی جگہ میں ہو تو آگرہ معتل العین و اجوف تو ایسے کلمے کو معتل العین اور اجوف کہتے ہیں اجوف یعنی جس کا لغت میں کہتے ہیں اجوف میاں خالی کو جس کا درمیان خالی ہو اسے لغت میں اجوف کہتے ہیں اور اصطلاح میں ہر وہ کلمہ جس کے عین الفعل میں عین الفعل کی جگہ میں حرف علت ہو تو اسے اجوف کہتے ہیں اور معتل العین کہتے ہیں اس میں بھی اگر عین کی جگہ میں واو ہو تو اجوف واوی کہتے ہیں اگر یا ہو تو پھر اسے اجوف یائی کہتے ہیں اجواف واوی کی مثال انہوں نے خود دی ہے چون جیسے قول و قولن قول یعنی کہنا قالا اس نے کہا یہ اجواف واوی ہے چونکہ واو ہے دیکھو قول بروز نے فعل کالا بروز نے فعلا اصل میں قالا قولا تھا اور پت یعنی قانون کے تحت اس کو الف میں بدل کر دیا ہے تو دیکھیں کے عین کے مقابلے میں قالہ میں کیا ہے الف ہے جو واو سے بدل ہو کے آیا ہے قولن میں تو واو اپنی اصلی شکل میں باقی ہے یہ اجواف واوی کی مثال آپ کو اجواف یائی کی مثال دے دوں اجواف یائی کی مثال جیسے بیعن و باعا بیعن و باعا اسے کہیں گے اجواف یائی کہیں گے معتل العین اور یائی بیعن یعنی بیچنا با اس نے بیچا اچھا بیعن میں تو یہاں آپ کو نظر آ رہی ہے فعل کے وزن پہ ہے اور با میں اصل میں بیعا تھا یہ الف یا سے بدل ہو کر با بن گیا ہے لہٰذا اسے کہیں گے اجواف اب فرماتے ہیں وہ اگر بجائے لام بوت اگر حرف لام لام الفیل کی جگہ میں ہو آن را معتل اللام و ناقص فانہ تو اسے معتل اللام اور ناقص کہتے ہیں ناقص یعنی دم مریدے کو کہتے ہیں لغت میں یہاں ناقص کہنے کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ اس کا آخر حرف صحیح سے خالی ہے یعنی آخر صحیح سے خالی ہے اس لیے ناقص کہتے ہیں اجواک اس لیے کہتے تھے چونکہ اس کا درمیان حرف صحیح سے خالی ہوتا ہے اچھا آگے چلے چون جیسے رم یم و رمان رمیون و رما رمیون را رما اس نے نےک اب یہ کیا ہے ناقص یائی کی مثال مصنف نے دی ہے رمیون برول نے فعال رما برول نے فعلا اچھا اس کو کہیں گے ناقص یائی اور ناقص کی دو قسمیں جس طرح مثال کی دو قسمیں واؤ یائی الوق کی دو قسمیں واؤ یائی اسی طرح ناقص کی بھی دو قسمیں ایک ناقص واوی ہے ایک ناقص یائی ہے تو یہ ناقص یائی کی مثال ہے ناقص واوی جیسے ادو والدعوت ہاں ودا ناقص واوی کی مثال جیسے الدعوت ودا ہے دعوت کی مثال بلانا دعا اس نے بلایا اب یہ کیا ہے اصل میں دعا دعوتن فعلتن کے وزن پہ واو آپ کو نظر آ رہا ہے آخر کلمے میں لہذا ناخ سے واؤ ہے اسی طرح دعا اصل میں دعا ہوا تھا یعنی سے بدل ہو کر آیا ہے لہذا اسے کہیں گے ناک سے یہ فرمولو کو یاد رکھنا ہے آپ نے خود تدبیق کرنا ہے میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ آپ کو ہر لفظ کے بارے میں میں آپ کو بتا دوں مثال کے طور پر آپ سے پوچھیں خافہ ہفتہ شام میں کیا ہے تو آپ نے خود ڈھونڈنا ہے خافہ اصل میں خویفہ تھا اس کا مطلب یہ ہے الف واؤ سے بدل ہو گیا ہے لہٰذا یہ الوف ہے واوی ہے اسی طرح آپ سے پوچھیں کیا خشی, خشی یا تو آپ نے کہنا ہے یہ نفس ہے, یا ہی ہے اسی طرح راہا یا آپ سے پوچھیں تو آپ نے کہنا ہے یہ نفس ہے واوی چونکہ کسرے کی مناسبت سے واو کو یا کر دیا ہے اب آگے فرماتے ہر گاہ در معتل دو ہر اللہ باشا جب بھی معتل میں دو حرف لت ہو ایک ہو دو اور لکیف خان ایسے معتل کو لکیف کہتے ہیں اچھا اب فرماتے ہیں اگر حرف بجائے فا و لام باشا اگر حرف لت فا کلمہ یعنی فاول الفید اور لام الفید کی جگہ میں ہو تو اسے انگرہ لطیفے مفروق وانان اسے لطیفے مفروق کہتے ہیں چونکہ درمیان میں حرف صحیح آیا ہے حرف صحیح درمیان میں آیا ہے دو حرف اللہ کے درمیان حرف صحیح نے جلائی ڈالی ہے اس لیے اسے کہتے ہیں لطیفے مفروق کہتے ہیں چون و وقیون وقا وقیون، بچنا وقا بچا اچھا اب دیکھو وقیون یہ فعلون کے وزن پہ وقا یہ فعلا کے وزن پہ ہے ایک فعل کی مثال ہے ایک ہے کیا ہے اسم کی مثال ہے اور حرف علت دونوں میں کیا ہے پہلے ہاں کلیمے میں واؤ ہے اور کیا ہے خاج کی جگہ میں واؤ ہے اور لام کی جگہ میں یا ہے تو دو حرف لت ہو گئے لہذا اس کو کیا ہے لطیف مفروق کہیں گے درمیان میں قاف حرف صحیح و اگر بجائے عین و لام باشا اگر حرف لت ایک عین الفیل کی جگہ میں ایک لام الفیل کی جگہ میں ہو تو عمرہ لطیفے مقرون خان ایسے کلمے کو لطیفے مقرون کہتے ہیں چون جیسے تیون و توا اب دیکھو تیون فعلن کے وزن پہ ہے اور توا فعلہ کے وزن پہ ہے اور توا میں جو الف ہے یا سے بدل ہو کے آیا ہے اصل میں توا یا ہے پس دیکھو دو حرف علت ملے ہوئے آپس میں جڑے ہوئے اسی لئے مقروم کہتے ہیں پس مجموع اسماں و افعال پر ہف نو پس جتنے بھی اسما احادیث قرآن لوگوں کے مقالوں میں موجود ہیں اسی طرح جتنے بھی افعال احادیث قرآن اور لوگوں کے مقالہ جات میں موجود تھے ان کے کیا ہے برخبت نو وہ ان کی سات قسمیں ہیں یعنی وہ سات قسموں سے خالی نہیں ہیں صحیح آس یا تو وہ افعال و آسماں صحیح ہے وہ مثال آس اور یا تو وہ آسماں و افعال مثال ہے وہ یا تو وہ آسماں و افعال مضاعف ہے اچھا لطیف یا تو وہ آسماں اور افعال کیا ہے لفیف ہیں و ناقص یا تو وہ آسمہ اور افعال کیا ہے ناقص ہے و محمود یا تو وہ آسماں اور افعال محمود ہیں و اجوف اور یا تو آسماں افعال کیا ہے اجوف ہیں و احوال ہر یک از این ہا در این کتاب روشن گردار اور ان میں سے ہر ایک کی حالتیں اس کتاب میں روشن ہو جائے گا انشاء اللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالی چاہے تو صلی اللہ علیہ محمد اگر کسی کو کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو پھر وہ کمن کے ذریعے یا کال کے ذریعے واٹس ایپ پہ کال کرنے کے ذریعے اپنے سبق کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں